이분의 뭐 하는지 다 해서 말라냈고 어디 아빠 인근지에서 그게 하나 봐야가?
مش قاعد فيها الصحيح. اور اس بار ٹائم میں جو سے بلے بازی مارنے کی کوشش کی تھی لیکن پھر سے ساری کرتے گئے لے کر تیار. اور اس بار بہت اچھی گیند یہاں پر گیند پر اور عبداللہ کی پہلی گیند سکور گئی لیکن بہت کے پاس اور اس بار وہ کنارہ لگا لیتے ہیں بابر کیپ پر موجود نہیں تھا.